नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आज का मौजू है हदीस की अहमियत और फ़जीलत। क़ुरआन की फ़जीलत के बाद हमारा जो मौजू है वो हदीस से मुताल्लिक़ है, जिसका उन्वान है दर्स हदीस, जिसके अंदर हम हदीस का मुक़द्दमा और उसकी फ़जीलत इस चीज़ को हम ज़िक्र करेंगे। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम में एक ख़ास इम्तियाज़ अता फरमाया। आपको सैयदुल अंबिया करार दिया और आपकी ज़ात अक़दस को दुनिया के लिए एक मिसाली नमूना बना कर भेजा है। इसीलिए अहले आलम के लिए आपके तारुफ़ और आपके औसाफ़ कमाल बतलाने का भी अल्लाह ताला ने ख़ुद ही अपने कलाम मुबीन में एहतमाम फरमाया और सूरह फ़तह में इरशाद फरमाया, वो अल्लाह ऐसा है कि इसने अपने रसूल को हिदायत का सामान यानी क़ुरआन और सच्चा दीन यानी इस्लाम देकर दुनिया में भेजा है ताकि इसको तमाम दीनों पर गालिब करे। और अल्लाह काफ़ी गवाह है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। और फिर सूरह एराफ में फरमाया, आप कह दीजिए कि ए दुनिया जहां के लोगों, मैं तुम सब की तरफ इस अल्लाह का भेजा हुआ पैगंबर हूँ जिसकी बादशाही तमाम आसमानों और ज़मीन में है। इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। हदीस रसूल, जो रिवायत सहाबे किराम रसूल अल्लाह से करें वो हदीस रसूल कहलाती हैं। हदीस कुदसी, जिसका पहला रावी अल्लाह ताला का नबी रसूल अल्लाह हो, जो रिवायत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से करें वो हदीस कुदसी कहलाती हैं, यानी अल्लाह ताला का ख़ास कलाम जो आपके ज़रिए हमें मिला। सूरह नजम में इरशाद बारी ताला है, और ना आप अपनी ख्वाहिश नफसानी से बातें बनाते हैं, ये तो खालिस वही है जो इनके पास भेजी जाती है। हदीस, रसूल अल्लाह के कौल, फ़ेल और तकरीर को हदीस कहते हैं। रसूल अल्लाह जो कुछ कहे और जो कुछ किया वो भी हदीस, और आपके सामने जो कुछ किया गया उस पर आप खामोशी इख्तियार की, इसको तकरीर कहते हैं। इल्म हदीस वो एक ऐसा इल्म है जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की गई है कि जो भी आपके तरफ से उम्मत की तरफ जो चीज़ मुंतकिल हुई है वो कौली है या फ़ेली है या तकरीरी है, इसको हदीस कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पढ़ने और पढ़ाने वालों के लिए बहुत सी दुआएं फरमाई हैं। हदीस का पढ़ना और पढ़ाना बहुत बड़ी सादत है। अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तरो ताज़ा रखे उस शख्स को जिसने मेरी बात सुना, इसको याद किया और इसको महफूज किया और इसको ऐसे अदा किया जैसे उसको सुना। उस शख्स को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हैं। चूँकि कुरान करीम अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी नबी हैं, और अब कोई किताब और कोई दूसरा नबी आने वाला नहीं है, इसलिए आखिरी किताब का उसके नुज़ूल के वक्त से रहती दुनिया तक हर दौर में महफूज व बाकी रहना ज़रूरी है। और जब
اس کی بقا ضروری ہے تو اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی و فعلی تشریحات و توضیحات کا بھی ہر دور میں منقول اور موجود رہنا ضروری ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نمبر 1، قرآنی نصوص کی روح سے رسول اللہ قرآن کے معلم اور شارح ہیں۔ نمبر 2، آپ نے جس طرح متن قرآن کی تبلیغ کی اسی طرح اس کی شرح بھی فرمائی۔ نمبر 3، آپ کی تشریحات و بیان نے قرآن کے ساتھ ساتھ باقی رہنا ضروری ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تعلیم 2 طرح دی ہے۔ آپ نے اپنے فعل و عمل سے بھی اس پر عمل کرنے کی صورت سکھائی اور اس کا مفہوم سمجھایا ہے، اور اس کی قولی تشریح بھی فرمائی ہے۔ عملی تشریح کی صورت یہ تھی کہ قرآن میں ایک حکم نازل ہوا، آپ نے اس حکم پر عمل کر کے لوگوں کو دکھا دیا۔ جیسے قرآن مجید میں نماز کا حکم تو ہے، لیکن نمازوں کی رکعات کے بارے میں معلوم نہیں کہ کتنے رکعات ہیں، اور ہر نماز کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے، نماز کے شرائط، فرائض و واجبات کیا ہیں، اس کی وضاحت نہیں ہے، لیکن اس کی وضاحت ہمیں حدیثوں سے ملتی ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں حج کو فرض قرار دیا گیا، مگر حج کا طریقہ اور ترتیب وار اس کے ارکان اور مناسک نہیں بیان کیے گئے، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کر کے دکھا دیا کہ اس طرح اس فرائض کی بجا آوری ہونی چاہیے، اور اسی لیے کہ قرآن کی تشریح صرف آپ ہی کے قول یا فعل سے ہو سکتی ہے۔ حجۃ الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں جہاں سارے حاضرین تھے، اعلان فرمایا، لوگو تم سب حج کے مناسک مجھ سے سیکھ لو، شاید اس سال کے بعد میں تمہیں نہ دیکھوں۔ اسی طرح قرآن میں زکوٰۃ کا حکم تو ہے، لیکن زکوٰۃ کا نصاب اور زکوٰۃ کب دینی ہے، اس کی وضاحت قرآن میں نہیں ہے۔ ہمیں ان سب کی تفصیل حدیثوں میں ملتی ہے، اس لیے قرآن اور حدیث لازم اور ملزوم ہیں۔ قرآن بغیر حدیثوں کے سمجھ نہیں آئے گا۔ معلوم ہوا کہ حدیث قرآن کی تفسیر ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ اگر حدیث نہ ہوتی تو ہم میں سے قرآن کو کوئی بھی نہ سمجھ سکتا۔ قرآن مجید میں اس بارے میں کئی آیات آئی ہیں۔ سورہ آل عمران میں ذکر ہے، اے محمد فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری اتباع یعنی پیروی کرو، اللہ تم سے محبت رکھے گا اور تمہارے گناہوں کی مغفرت کرے گا، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ فرما دیجئے کہ تم اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، اگر تم منہ موڑ لوگے تو بے شک اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا۔ اسی طرح سورہ نساء میں ارشاد فرمایا، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے امیر کی اطاعت کرو، پس اگر تمہارا کسی چیز میں جھگڑا ہو جائے تو اللہ اور رسول کی طرف لوٹا دو، اگر تم اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کی اطاعت کے ساتھ رسول اللہ کی اطاعت بھی ایک مستقل چیز ہے۔ اسی طرح باری تعالیٰ کا ارشاد سورہ نساء میں، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی۔ اسی طرح سورہ حشر میں کہ جو کچھ تمہارے پاس رسول اللہ لے آئے اس کو پکڑ لو، جسے وہ تمہیں روک دیے
تو تم رک جاؤ۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز امت کو دے دیں اس پر عمل کریں اور جس چیز سے روک دیں اس سے رک جائیں۔ ان تمام آیتوں سے معلوم ہوا کہ کتاب اللہ کے ساتھ سنت رسول اللہ پر بھی عمل کرنا واجب ہے۔ صحابہ کرام نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ اے امی جان، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں بتائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن سارے کا سارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن اور حدیث لازم اور ملزوم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور سنت کی اتباع کرنے والا بنائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔